سمیر جی روحان کیا یوں کر لینا یوں رکا اس نے کہا چپ ذرا سے یوں کیا نا مطلب ادھر دیکھا یہ کر لینا اور یہاں سے یوں کر لینا تاکہ وہ غائب ہو جائے. احمد یہاں پر جب تم رکو گے نا سمیر جی روحان کیا یوں کر لینا یوں رکا اس نے کہا چپ ذرا سے یوں کیا نا مطلب ادھر دیکھا یہ کر لینا اور یہاں سے یوں کر لینا تاکہ وہ غائب ہو جائے. احمد یہاں پر جب تم رکو گے نا سمیر جی روحان کیا یوں کر لینا یوں رکا اس نے کہا چپ ذرا سے یوں کیا نا مطلب ادھر دیکھا یہ کر لینا اور یہاں سے یوں کر لینا تاکہ وہ غائب ہو جائے. احمد یہاں پر جب تم رکو گے نا سمیر جی روحان کیا یوں کر لینا یوں رکا اس نے کہا چپ ذرا سے یوں کیا نا مطلب ادھر دیکھا یہ کر لینا اور یہاں سے یوں کر لینا تاکہ وہ غائب ہو جائے. احمد یہاں پر جب تم رکو گے نا